الرحمن الرحیم مولانا فضل الرحمان صاحب حضرت پی ڈی ایم مقابرین پاکستان پیپلز پارٹی میرے عزیز دوستوں بھائیوں بہنوں السلام علیکم میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ تمام تر رکاوٹوں کے باوجود بھی آپ نے اتنا عظیم و شان جلسہ آپ ملتان میں کر دیا ہے کہ تمام ملتان کے جتنے بھی یہاں سڑکیں ہیں سب بند ہو چکی ہیں اور لوگ جو ہیں اوپر چھتوں سے آپ کا خطاب سن رہے ہیں اور میں زیادہ دیر نہیں بولوں گا میں اکابرین کے لیے ٹائم دے دوں کیونکہ بجلی کا اعتماد حکومت نے نہیں کرنے دیا اندھیرا ہو جائے گا اس لیے ہم چاہتے ہیں گزارش کروں گا کہ آج پاکستان پیپلز پارٹی کے یوم تاسیس کے موقع پر پی ڈی ایم کے جلسہ عام پر ہم نے بہت سکسیزفل اور کامیاب جلسہ عام ہم نے گجرانوالہ میں کیا ہم نے کراچی میں کیا ہم نے کوئٹہ میں کیا ہم نے پشاور میں کیا اور اس جلسے کے لیے ہمیں روکا جا رہا تھا کہ یہ الیکشن یہاں جلسہ نہیں ہوگا تو آج ہم نے کہا تھا کہ جلسہ ہوگا آپ کو بتانا چاہتے ہیں تمام رکاوٹوں کے باوجود بھی یہ جلسہ ہو رہا ہے اور میں حکومت میں سمجھتا ہوں حکومت نے کہا تھا کہ آپ نے آپ جلسہ کریں ہم آپ کو کنٹینر بھی دیں گے ہم آپ کو کھانا بھی دیں گے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں انہوں نے ہمیں کنٹینر دے دیا اور آج ہم صدارت بھی کر رہے ہیں اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب وہ شخصیت ہیں جنہوں نے ملتان میں اس حلقہ انتخاب سے ایم این اے بنے تھے وزیر اعظم بنے تھے اور میں مشہور ہوں آپ کا کہ شہید ذوالفقار بھٹو اور اس خطے سے ملتان سے بہت محبت کرتے تھے اور ان کے آخری ادوار کے اشعار جو ہیں وہ بھی یہی ہیں کہ جو سرائیکی خطے کے جو شورا کلام تھے ان کے جتنی علی ہے یہ انہوں نے کل کوشش سے کہا تھا میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں آپ دیکھیں کہ ملتان خطے سے جنوبی پنجاب سے اگر کوئی گورنر بنا تو پیپلز پارٹی نے کہا دیا اور دوسری دفعہ گورنر بنا تاسی صاحب کو بہت طور سے پیپلز پارٹی نے کہا دیا اور پھر ان کے بھائی صاحب کو گورنر حسین قریشی کو بنا دیا اور پھر اگر اس خطے سے گورنر بنایا تو وہ ہمارے سردار اور ہم کو بنا دیا اور اگر اسپیکر قومی اسمبلی بنایا تو اس نے تو فروخت علی کو بنا دیا یوسف رضا گیلانی کو بنا دیا اور اس خطے سے
پاکستان کا کون سا ہے یہ صوبہ بنایا جائے اس خطے کی بہبود کے لیے اس علاقے کے جو مسائل ہیں زندہ باد زندہ باد